ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے بغیر دوپٹہ سر پہ رکھے وضو کرنے سے وضو ہوگا یا نہیں اسلام میں بہن کا ایک سوال ہے. تو سر پہ اگر دوپٹہ نہیں ہوگا وضو کے دوران تو اس سے وضو میں کوئی فرق نہیں آئے گا, وضو انشاءاللہ تعالی ہو جائے گا. بس احتیاط اس چیز کی چاہیے کہ دوران وضو جب دوپٹہ سر پہ نہ ہو تو غیر محرم کی نظر سر پر یا بالوں پر نہیں پڑنی چاہیے. اور وضو کے تعلق سے عوام میں خصوصاً خواتین کے اندر کچھ غلط فہمی اور بھی ہوتی ہیں جس کے تعلق سے اکثر سوالات آتے بھی ہیں. یعنی ان چیزوں سے وضو ٹوٹتا نہیں ہے لیکن یہ شاید لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں وضو کو توڑ دیتی ہیں, اور اس میں اکثر عورتیں بھی شامل ہیں کہ بعض چیزیں ان کے تعلق سے ہیں کہ وہ یہ سمجھتی ہیں کہ شاید ان چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. تو ایسا بھی نہیں ہے, میں ان کو کچھ مختصر ساز کر دیتا ہوں. جیسے شیشہ دیکھنے کے تعلق سے بھی یہی مشہور ہے کہ شیشہ دیکھنے سے وضو ٹوٹتا ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. شیشہ دیکھنے سے کسی طریقے کا وضو میں کوئی یعنی خرابی پیدا نہیں ہوتی. ٹھیک اسی طریقے سے ٹی وی وغیرہ فلمیں گانے دیکھنے سے بھی وضو نہیں جاتا, لیکن یہ کہ اس فعل کے بعد وضو کا کر لینا مستحب ہے کیونکہ بے پردگی کا دیکھنا ہے. اور فلمیں گانے ٹی وی وغیرہ اس کا دیکھنے کا جو گناہ ہے وہ الگ رہے گا, لیکن اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. جو ٹی وی گانے پہ اگر نظر پڑ جائے, فلم ناٹک وغیرہ دیکھنے سے وضو کی حالت میں دیکھ لیا جائے, تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. مگر عوام میں مشہور ہے کہ ٹی وی پہ نظر پڑ جائے یا فلم پہ نظر پڑ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے, تو اس سے وضو نہیں جاتا. ٹھیک اسی طریقے سے ہنسنے کے تعلق سے بھی لوگوں مشہور ہے کہ وضو کر کے ہنسنا نہیں چاہیے, اگر وضو کر کے ہنسیں گے تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. یعنی یہ بھی غلط فہمی ہے. جو ہنسنے کے وضو توڑنے کے متعلق مسئلے ہیں وہ دوران نماز ہے, یعنی حالت نماز میں ہنسنا نہ ہنسنا وضو کو کب توڑے گا, نماز کو کب توڑے گا, وہ نماز کے دوران کے مسئلے ہیں. اور خارج اس نماز سے, نماز سے باہر جتنے بھی ہنسنے کے تعلق سے اس کا وضو سے کوئی لینا دینا نہیں. اسی طرح جسم دکھنے کے تعلق سے بھی ہوتا ہے کہ اپنا یا پرایا گھٹنے دکھنے سے یا ستر دکھنے سے, جسم دکھنے سے بغیر کپڑوں کا برہنہ جسم دیکھ لینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, یہ بھی مشہور ہے. اور ایسا بھی نہیں ہے, یعنی اپنا یا پرایا کسی کا جسم پر اگر نظر پڑ جائے تو وضو نہیں ٹوٹتا. ہاں اس میں بعض صورتوں میں گناہ ضرور ہے کہ وہ ستر جو چھپانا ضروری ہے کسی کے سامنے کھولنا اور سامنے والے کو اکثر جان پوچھ کے یعنی دیکھنا, یہ الگ گناہ ہے, لیکن اس سے وضو میں کسی قسم کی کوئی خرابی نہیں آتی. ہاں اسی طرح گالی دینے کے تعلق سے بھی ہے کہ گالی وغیرہ دینے سے بھی وضو یعنی ٹوٹ جاتا ہے. اگر کوئی شخص گالی دیتا ہے, اگرچہ ایسا بھی نہیں ہے وضو کی حالت میں اگر کوئی گالی بھی بکے معاذ اللہ, لیکن یہ کہ گالی بکنا گناہ کبیرہ میں سے ہے اور یہ حرام ہے, مگر اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. ہاں اگر ان افعال کے بعد جیسے گالی چگلی اور غیبت فلم گانے دیکھنے کے بعد اگر ان کے بعد پھر وضو کرنا چاہے تو یہ مستحب ہے, کر سکتا ہے, لیکن ان تمام باتوں سے جو بیان کی گئی ہیں ان سے وضو نہیں ٹوٹتا. اسی وضو سے اگر نماز پڑھی جائے گی یا کوئی ایسی عبادت کی جائے گی جس کا تعلق وضو کے ساتھ ہے تو وہ کر سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. پتھر میں حسن لالے پورنوار